बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं लॉजिकल रिएक्शन। आइए डॉक्टर जाकिर नाइक साहब की एक वीडियो देखते हैं जो कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी से मुताल्लिक है और इसका उन्वान है कि वो कौन थे और उनके वाक़े की हकीकत क्या है। आपने ये वाक़या यकीनन सुन रखा होगा, नहीं सुना तो आइए सुन लेते हैं। तो चंद मिसालें मिलती हैं हमें मिसाल मिलती है अल्लामा इकबाल की वालदा के बारे में। हम जब किताबें पढ़ते अल्लामा इकबाल की जिंदगी के बारे में तो पता चलता है कि अल्लामा इकबाल के वालिद एक ऐसा पेशा करते थे जो रिबा से जुड़ा था, जो सूद से जुड़ा था, और अल्लामा इकबाल की वालदा इसे बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। तो जब अल्लामा इकबाल पैदा हुए, अल्लामा इकबाल की वालदा ने अपने छाती का दूध, अपना दूध अपने बेटे को नहीं पिलाया। वो चाहती थी कि मेरे बेटे के जिस्म में एक बूंद भी हराम कमाई नहीं जाए। तो अल्लामा इकबाल की वालदा ने क्या किया? अपने जेवरात बेचे जो खुद के थे, अल्हम्दुलिल्लाह हलाल कमाई के थे। जेवरात को बेच के एक बकरी खरीदी और उस बकरी के दूध से परवरिश की अल्लामा इकबाल की, और अल्लाह ने फिर उनके शौहर को हिदायत दी और वो भी सीधे रास्ते पे आ गए। और फिर अल्लाह ने ऐसा शख्स, अल्लामा इकबाल जैसा शख्स बनाया। ऐसी कई मिसाल है। और एक मिसाल है वालदा की, शेख अब्दुल कादिर जिलानी की रहमतुल्लाह अलैह। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह अल्हम्दुलिल्लाह तौहीद पे थे और उन्होंने इस शहर हिंदुस्तान में इस्लाम का दीन फैलाया। उनका बड़ा हाथ है और वो तौहीद पे थे। इस्लाम का सही पैगाम घरों तक पहुंचाया। और उनकी वालदा ने शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को सिखाया था कि बेटा तू हमेशा सच बोलना, कभी झूठ मत बोलना, चाहे तेरा नुकसान हो चाहे तेरी जान जाए। एक वक्त जब शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जब एक सफर कर रहे थे तो उनकी वालदा ने कुछ अशरफियां उनके कपड़े में सी दी ताकि वो गुम न जाए, ताकि कोई उन्हें चोरी न करे। जब वो सफर पे निकलते हैं तो एक डाकुओं का ग्रुप उन्हें पकड़ लेता है और जब जांच पड़ताल करने के बाद कुछ पैसा नहीं मिलता है तो वो डाकू कहते हैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से, क्या तेरे पास कुछ पैसे नहीं? उन्होंने कहा हाँ है, मेरी मां ने मेरे कपड़ों में सी ली है, और वो जगह दिखाते हैं। वो डाकुओं ने कहा कि अगर ये बच्चा हमें नहीं बताता तो हमें कभी ये अशरफियां नहीं मिलती है। वो इतने खुश हुए इस बच्चे के ईमानदारी से और पूछा कि तुमने हमें सच क्यों कहा? तो उसने कहा कि मेरी मां ने मुझे सिखाया है कि कभी झूठ नहीं बोलना, चाहे मेरी जान जाए। वो डाकू इतने खुश हुए कि उन्होंने डाका डालना छोड़ दिया। ऐसे कई मिसाल मिलती हैं। ऑलराइट दोस्तों, आपने ये वीडियो देखी और यकीनन इससे आपको भी बहुत अच्छा लगा होगा। इस पूरी वीडियो में मेरे ख्याल से दो बहुत अहम नुक्ते हैं। एक हराम की कमाई और दूसरी जानिब सच। हराम की कमाई वाला मामला जो है उसकी अहमियत पर रोशनी अल्लामा मोहम्मद इकबाल की वालिदा के वाक़े के ज़रिए मिलती है, जबकि सच बोलने की अहमियत पर शेख अब्दुल कादिर जिलानी के वाक़े से मिलती है। लेकिन आप ज़रा एक बार तसव्वुर कीजिए, बल्कि गौर कीजिए, आज के दौर पर हमारे यहाँ अगर हराम की कमाई की बात की जाए तो पाकिस्तान, भारत, इन दो ममालिक में ख़ास तौर पर कारोबार के नाम पर लोग कचरा बेच देते हैं, ख़राब चीज़ें झूठ बोलकर बेच देते हैं, दिखाते कुछ हैं देते कुछ हैं। बिलखुसूस ऑनलाइन शॉपिंग में, ये मैं अपने गिले नहीं कर रहा, मैं बताना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ आप जो पैसे देते हैं उसके बदले आपको वो चीज़ नहीं मिलती है। चाहे आप कुछ भी ले लें, तकरीबन ऐसा ही है। खाने पीने की चीज़ें, खजूरें ले लो रोज़ा इफ्तार करने की, उसमें भी 2 नंबरी है।
کبھی کوئی چینی ڈال دیتا ہے اور دوسرے طریقوں سے کوئی چائے کی پتی میں چنوں کے چھلکے ڈال دیتے ہیں. ایسے ایسے طریقے جو سمجھ میں نہیں آتے ہیں. اس طریقے سے تو ہم لوگ کماتے ہیں. اور وہی لوگ جو اس طریقے سے 2 نمبر طریقے سے پیسے کما رہے ہیں, جب ان سے کبھی پوچھا جائے کہ کام کیسا چل رہا ہے تو وہ آگے سے کہتے ہیں اللہ کا بڑا کرم ہے. تو ایک جانب وہ چوری کر رہے ہیں, دوسری جانب اللہ کا کرم بھی اس کو کہہ رہے ہیں, اور مکمل طور پر ہمارے ہاں کاروبار کے نام پر دھوکہ دہی چل رہی ہے. پھر پروفٹ مارجن کا اتنا بڑا مسئلہ ہے. کوئی چیز خریدی 10 روپے میں جاتی ہے اور بیچی 25 روپے میں جاتی ہے. اس حد تک بڑا مارجن ہے. پھر بہت سے لوگ ہیں جو کہ جھوٹ بول کر چیزوں کی کوالٹیز بتا کر الٹی سیدھی وہ بیچ دیتے ہیں, اور جب آپ گھر آتے ہیں یا آپ چیزوں کو استعمال کرنے لگتے ہیں تو آپ خود بھی حیران رہ جاتے ہیں, سر پکڑ لیتے ہیں. لہٰذا اور پھر کہا ہی جاتا ہے کاروبار میں, تجارت میں اللہ نے بڑی برکت رکھی ہے. برکت حلال طریقے سے رکھی ہے بھائیو. اگر آپ حرام کے طریقوں سے کمائیں گے تو کبھی بھی برکت نہیں ہوگی. اور دوسری بات, ظاہر آپ حرام کھا رہے ہیں, اپنے بچوں کو حرام کھلا رہے ہیں. اٹس ویری سیڈ اینڈ پینفل. اور دوسری اہم بات سچ کی ہے, جو کہ اسی حرام کی کمائی سے جڑی والے ٹاپک ہے, کیونکہ لوگ حرام کمانے کے لیے, ناجائز منافع حاصل کرنے کے لیے جھوٹ پر جھوٹ بولتے چلے جاتے ہیں. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کبھی تھوڑا سا غور کر لیں, جو انسان آپ کو اپنی پروڈکٹ بیچنے کے لیے جو بھی بات کر رہا ہوتا ہے اس میں اتنے جھوٹ ہوتے ہیں کہ آپ تھوڑی سی ہمت کریں تو غور کریں تو جھوٹ پکڑے جاتے ہیں. 2 سوال کریں تو اگلا بندہ پکڑ لیا جاتا ہے, اور پھر وہاں پر انہیں شرمندہ ہونا پڑتا ہے. لہٰذا ہمیں سچ کی جانب آنا چاہیے, اور جس طرح سے لوگ حرام کی کمائی میں لگے ہوئے ہیں, خدا کے لیے تھوڑا سا رحم کریں. جو لوگ آپ کے پاس کچھ چیز خریدنے آتے ہیں اس مشکل دور میں, جب پوری دنیا میں لاک ڈاؤن اور دیگر مسائل چل رہے ہیں, ایسے میں اگر آپ کسی کی مدد نہیں کر سکتے کم سے کم تو ان کو اتنا تو دیں جتنے وہ آپ کو پیسے دے رہے ہیں. میں آپ کو یہ بات, آپ نے سب کا یہ مسئلہ ہوگا یقیناً. ہم اس ملک میں, پاکستان میں یا پھر بھارت میں, ان 2 ممالک میں خاص طور پر یہ مسئلہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ جب بھی کوئی چیز خریدنے جاتے ہیں جانچ پڑتال کرنی پڑتی ہے. اوپر سے نیچے دیکھو, اس کی فلاں دیکھو, اس کی فلاں پیپر دیکھو, یہ چیز دیکھو, وہ دیکھو. جو آدمی کہہ رہا ہے اس کی بات پر یقین نہ کرو, خود سے دیکھو, ہاتھ لگا کر چیک کرو. اتنے مسئلے ہیں آپ کو اور مجھے, جبکہ یہی غیر مسلم جو کہ کافر ہیں, جو کہ اللہ کے نزدیک اتنے پسندیدہ نہیں ہیں, جو کہ نبی کی امت میں سے نہیں ہیں, ان کے ہاں جائیں تو آپ کو کوئی بھی چیز خریدنے سے پہلے پریشانی ہوگی ہی نہیں. آپ نے جتنے پیسے دیے ہیں اتنے کی آپ کو چیز مل جائے گی, بات ختم. اس چیز کی اتنی ہی ویلیو ہوگی. یہاں پر آپ کو ایک چیز 5,000 میں بھی ملے گی, 10,000 میں بھی مل رہی ہوگی, اور کہیں پر 20 میں بھی مل رہی ہوگی. اس حد تک لوگوں میں حرام کی کمائی کھانے کی عادت پڑ چکی ہے. لہٰذا اگر کوئی دوست جو کاروباری شخصیت ہے وہ یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے تو میری التماس ہے کہ خدا کے لیے کم سے کم زندگی کے 24 گھنٹے ہی صاف ستھرے گزارنے کی کوشش کریں, اور ان 24 گھنٹوں میں جو آپ جھوٹا منافع, یا میں اس کو حرام خوری کا لفظ سخت ہو جائے گا مگر یہ حرام خوری ہی ہے خالصتاً جو آپ کرتے ہیں, خدا کے لیے اس سے بچنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں زیادہ برکت دے گا, اور وہ حقیقی برکت جس کے لیے وعدہ کیا گیا ہے کہ اللہ نے تجارت میں برکت رکھی ہے, وہ والی برکت آپ کو ملے گی. لہٰذا اپنی زندگیوں میں سچ بولیے, اور حرام کی کمائی سے اپنی ذات کو بھی بچائیے اور اپنی اولاد کو بچائیے. اتنی بڑی شخصیت علامہ اقبال, ان کی والدہ نے اپنے بچے کو حرام کی کمائی سے بچایا تو دیکھیے ان کا بچہ کیا بن گیا. کیا پتا قدرت کا فیصلہ ایسا ہوتا کہ آج میں علامہ اقبال کو یا ڈاکٹر ذاکر نائک علامہ اقبال کو بیٹھ کر یاد نہ کر رہے ہوتے 21ویں صدی میں, بٹ کر رہے ہیں. کیا پتا اس کے پیچھے ریزن یہی ہو کہ ان کی والدہ نے ان کو حرام کا لقمہ ان کے منہ میں نہیں جانے دیا, اور اللہ نے انہیں اتنی بڑی شخصیت بنا دیا. دوستو ان واقعات میں ہمارے لیے سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے.